अस्सलाम वालेकुम। दुबई मूव होना बहुत ही आसान है, मुश्किल बना दिया गया है अगर जेन्युइन तरीके से आप यहाँ पर मूव होना चाहें। प्रॉब्लम क्या होती है, गलत लोगों से गाइडेंस लेते हैं, कुछ चीजें ऐसी हैं कि जिनका ख्याल नहीं रखते। अब तो दुबई ने जो है विजिट वीजा भी देना बंद कर दिया है। आउटसाइड कोई इन्वेस्टर वीजा, कोई एम्प्लॉयमेंट वीजा, कोई भी चीज नहीं लग रही। आप लोग बहुत सारी वीडियोस में देख चुके होंगे, प्रॉब्लम्स हमने खुद ही क्रिएट किए हैं, हमारी अपने ही किए धरे हैं सब कुछ, कि जिसकी वजह से हमें वैसे तो कोई भी हमें वीजा देने को तैयार नहीं है, लेकिन दुबई ने तो बिल्कुल भी बैन कर दिया है। अब अगर आप ट्रेडर हैं या फ्रीलांसर हैं या जो कुछ भी हैं, मैं तो चूंकि खुद ट्रेडर हूं और ट्रेडर्स को गाइड करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूं, तो मैं तफसील से इसमें एक एक चीज बताऊंगा। जेन्युइनली आप कैसे दुबई में मूव हो सकते हैं, कितनी इनकम अगर आपकी हो तो आप यहाँ पे मूव हो सकते हैं, एक एक रुपया कहाँ कहाँ पे खर्च करना है, कैसे खर्च करना है तो आप यहाँ पर मूव होंगे, कंपनी ओपन कैसे करनी है, आपका इन्वेस्टर वीजा कैसे लगेगा या आपने किस तरह से मूव होना है, सारे ऑप्शंस को हम एक्सप्लोर करेंगे इंशाल्लाह एक एक करके। अब सबसे पहले तो मैं आपको एक ये चीज बताऊं कि यहाँ पर ना, अगर तो आप सिंगल हैं और अकेले मूव होना चाहते हैं तो यहाँ पे आप कह लें कि 1000, 1200, 1500 डॉलर अगर आप कमाते हैं ना मंथली, तो यहाँ पे आपका गुजारा हो जाएगा। लेकिन अगर आपके पास फैमिली या वाइफ है और स्पेशली अगर एक दो बच्चे हैं आपके, तो आपके पास कम अज कम आपकी मंथली अर्निंग जो है ना वो 2-2,500 डॉलर कम अज कम होनी चाहिए, तब आप यहाँ पे मूव हो। अदरवाइज आप यहाँ पर मूव ना होने का सोचें। मैं इसमें अपॉर्चुनिटीज भी डिस्कस करूंगा कि यहाँ पर मूव होते हैं तो अपॉर्चुनिटीज क्या हैं, ट्रेडिंग की फील्ड में क्या क्या जहाँ पर जॉब्स हैं, इसके अलावा यहाँ पर क्या क्या आपको मिल सकता है। एक्सपो मैंने लास्ट विजिट किया, उसमें बहुत सारी चीजें देखी कि यार ये भी अपॉर्चुनिटी है दुबई में, ये भी अपॉर्चुनिटीज हैं। स्पेशली इंडियंस दोस्त भी कुछ वीडियोस देख रहे होंगे, इंडिया तो भरा पड़ा है यहाँ पे, इंडियंस ट्रेडर तो बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर आ रहे हैं और एक्सपो में भी 80-90% इंडियंस से। सबसे पहले तो मैं आपको ये चीज बताऊं कि पाकिस्तानियों के लिए वीजास बैन है, आउटसाइड वीजा बिल्कुल बैन किया हुआ है इन्होंने। सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि इन आना मतलब दुबई आकर के वीजा अप्लाई करना, क्योंकि विजिट वीजा ही नहीं दे रहे और आउटसाइड पे कोई इन्वेस्टर वीजा, कोई एम्प्लॉयमेंट वीजा भी नहीं दे रहे। अंदर कैसे आया जाए, ये एक बड़ा प्रॉब्लम है। उसके लिए एक लूप होल है, मैं मशवरा ये दूंगा कि जेन्युइनली ही आप इस लूप को इख्तियार करें। वो ये है कि फैमिली वीजास अभी भी इशू हो रहे हैं। उसमें मेन चीज क्या है कि आप मदर के साथ लगवाएं, वाइफ के साथ या बच्चों के साथ लगवाएं अपने, ठीक है, या बहन के साथ लगा लें, यानी कि एक मेल के साथ फीमेल होना जरूरी है और वो ब्लड रिलेशन होता है। अब उसमें आप फैमिली के साथ ट्रैवल करें तो ज्यादा बेहतर है, और अगर आप फैमिली वीजा लगवाते हैं और अकेला ट्रैवल करते हैं वो कहीं ना कहीं रिस्की हो सकता है। उस सूरत में आप ये है कि एमिरेट्स की फ्लाइट ले लें या इतिहाद की फ्लाइट ले लें, और फिर दुबई आने की बजाय अगर आप अबू धाबी वगैरह जाएं तो आपके लिए आसानी होगी, शायद आपको प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। उसकी रीजन ये है कि अबू धाबी में कोई इमिग्रेशन काउंटर वगैरह नहीं होता, जस्ट स्कैन करके आप पासपोर्ट आगे चले जाते हैं। सिंगल अगर आप अप्लाई करते हैं, अकेला अप्लाई करते हैं, तो उसके 99% चांसेस हैं कि आपका विजिट वीजा रिजेक्ट होगा। एक मरतबा इस तरह से आप अंदर आ जाते हैं। आपने दूसरा मैं ये बता दूं कि फैमिली वीजा के लिए आप लोगों को बैंक स्टेटमेंट डालना जरूरी है। किसी भी टाइप के वीजा के लिए बैंक स्टेटमेंट लाजमी सबमिट करें, और अगर आपकी बैंक स्टेटमेंट अच्छी है तो ये आपको वीजा इशू करेंगे। अब आ जाते हैं, अगर आप पाकिस्तान से दुबई में अंदर आ जाते हैं, अब यहाँ पर क्या क्या ऑप्शन है। यहाँ पे सबसे बेहतरीन एक ऑप्शन ये है कि आप फ्री जोन कंपनी ओपन करवाएं। फ्री जोन क्या होता है, आप गूगल भी कर सकते हैं। फ्री जोन होता है ये है कि गवर्नमेंट के अंडर ही एक पूरा आप कह लें कि डिपार्टमेंट है जो एक तरह से इंडिपेंडेंट भी है। उसके तहत होता ही है कि आप बगैर किसी ऑफिस के कंपनी ओपन कर सकते हैं और उसमें आपके कोई टैक्सेस वगैरह नहीं होते। अब फ्री जोन कंपनी के लिए अगर मैं जिक्र करूं, आपने वीजा लगवाना है और फ्री जोन कंपनी का लाइसेंस जो है 6-7 हजार दिरहम का बनता है। ओवरऑल इसकी कॉस्ट मैं आपको अगर बताऊं तो ये $5,000 से लेके 7-7.5-8 हजार डॉलर तक मैक्सिमम जाती है। इस दौरान में आपके वीजाज और वीजा एलोकेशन ये वो सब कुछ हो जाता है। यहाँ पे आपका स्टेटस भी चेंज हो जाता है। स्टेटस चेंज होने से मुराद ये है कि आपकी एमिरेट्स आईडी भी आ जाती है। ये मैक्सिमम 7-8 हजार 8.5 हजार दिरहम हो जाता है। और अगर आपके बच्चे भी हैं तो फिर बच्चों पे 2-2.5 हजार डॉलर इसको मजीद एक्सटेंड कर लें। इसी तरह से अगर आप मेन लैंड या LLC कंपनी ओपन करते हैं और अगर आपके 2-3 बच्चे भी हैं तो ये बात जाती है तकरीबन 40,000 दिरहम तक, यानी कि ये बात जाती है कोई 13-14 हजार डॉलर तक। और अगर आप सिंगल हैं और LLC कंपनी ओपन करके यहाँ पे काम करना चाह रहे हैं तो उसमें आपको ऑफिस भी शो करना होता है, वो किसी भी अच्छे एजेंट से आप रब्ता कर सकते हैं। ये आप लोगों ने ख्याल रखना है कि ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है यहाँ पर आकर कि हमें अच्छे लोग नहीं मिलते यहाँ पर।
وہ ہمارے ساتھ فراڈ کرتے ہیں، وہ ہمیں غلط گائیڈ کرتے ہیں۔ ایک پاکستانیوں کا بڑا مسئلہ ہے، میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ نا یہ تکا مارتے ہیں، یا آپ نے بہت زیادہ دیکھا ہوگا ڈن بیس ویزا، تو یہ تو وہ اس طرح کی چیزیں۔ دبئی میں اس وقت کوئی ڈن بیس ٹائپ چیز نہیں ہے، کچھ بھی ڈن بیس نہیں ہے۔ امیگریشن آپ کہہ لیں کہ یہ کیا سفارش سنیں گے یا کیا، یہاں پہ دبئی والوں کے پاس کم پیسے ہیں کہ یہ آپ کے 4-5 ہزار درہم یا چند ہزار روپے کے پیچھے جو ہے اپنی پالیسی کو وہ چھوڑ دیں گے؟ تو یہ جو بھی بات کرتے ہیں یہ غلط بات کرتے ہیں، اس چیز کو آپ لوگوں نے مائنڈ میں رکھنا ہے کہ ڈن بیس ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ اچھا آپ نے گائیڈ کرنے والا چوز کرنا ہے، اور فری زون کے ڈائریکٹ پیجز وغیرہ بھی بنے ہوئی ہیں، دبئی فری زون، راکیز فری زون، راس الخیمہ جو ہے، راس الخیمہ بھی اچھا ہے، اس میں تھوڑا سا آپ کو سستا پیکج مل جائے گا، آئی تھنک سو انسٹالمنٹ پہ بھی مل جائے گا اگر آپ یہاں پہ آ کر کے کرتے ہیں۔ میرے خیال میں وہ یہاں کی جن کے پاس آئی ڈی ہے ان کے لیے ہے، آؤٹ سائڈر کے لیے نہیں ہے، لیکن راس الخیمہ جو یو اے کی ایک اسٹیٹ ہے اس میں کریں گے تو بھی زیادہ بہتر ہے۔ شارجہ میں آپ نے بالکل نہیں کرنا، ابو ظہبی میں آپ نے بالکل نہیں کرنا، دبئی میں کریں یا راس الخیمہ میں کریں، میری طرف سے یہ ریکمنڈیشن ہے، باقی اٹ از اپ ٹو یو۔ فری زون کمپنی بنائیں یا ایل ایل سی بنائیں اور پھر انویسٹر ویزا اپلائی کریں۔ جینون طریقہ تو یہ ہے، یا اگر آپ اکیلے ہیں تو سنگل ہیں، شادی نہیں ہوئی، آپ فری لانس ویزا اپلائی کر سکتے ہیں، آپ کو گوگل پہ سب کچھ مل جائے گا، میں کوشش کروں گا کہ ڈسکرپشن میں لنک بھی دے دوں، ادروائز آپ گوگل کریں گے ان کی ویب سائٹ پہ جا کے آپ کو ساری انفارمیشن مل جائے گی۔ فری لانس ویزا کے لیے بھی کوشش یہ کریں کہ پہلے وزٹ پہ آئیں، اس میں کچھ رسک ہے، یعنی کہ جو آپ کا وزٹ ویزا ہوگا، وزٹ پہ یہاں پہ آئیں گے، آپ کے $1500 ظاہر ہے اس پہ لگیں گے یہاں آنے پہ۔ فری لانسنگ ویزا آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اس میں یہ ہے کہ آپ کسی کو اسپانسر نہیں کر سکتے، یعنی کہ اپنے بیوی بچوں کو اسپانسر نہیں کر سکتے۔ فری لانسنگ ویزا پہ آپ سنگل ہی آپ کو یہاں پر رہنا پڑے گا۔ یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ بیک اپ پلان آپ لوگوں کے پاس ہونا بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ کمائیں گے کیسے، آپ کے پاس بیک پہ کتنے پیسے پڑے ہوئے ہیں، کیونکہ یہ بہت ایکسپینسو سٹی ہے۔ اپرچونیٹیز اس میں اتنی ہیں، اتنی زیادہ اپرچونیٹیز ہیں کہ بے تحاشا اپرچونیٹیز ہیں، لیکن اسی حساب سے پھر یہ بہت زیادہ ایکسپینسو بھی ہے۔ یہ پورا ریجن ہے، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، یو اے ای، سعودی عرب، قطر، یہ وہ سب کچھ، مطلب سب سے مہنگا دبئی سٹی اس وقت بن چکا ہے، کیونکہ ٹورزم بہت زیادہ ہو چکی ہے۔ اسپیشلی اگر یہ اب سردیوں کے سیزن میں آتے ہیں تو یہاں پہ آگ لگی ہوگی ہر چیز کو۔ گرمیوں میں آیا تھا تو بہت ہی اچھا وہ ہوٹل تھا، غالباً ایک، چونکہ مجھے پورے مہینے کے لیے رہنا تھا تو آلموسٹ اس کی میرے خیال میں 250 درہم اس وقت تھی۔ اچھے سے اچھا ہوٹل بھی 400-500 درہم تک مل جاتا تھا۔ اب وہی ہوٹل جو ہے وہ اس کا ریٹ اس وقت 800-900 درہم ہے، اور جو تھوڑے اچھے 5 اسٹار ہوٹلز ہیں وہ 1500، 2000، 5,000 درہم تک ہیں۔ تو اس کے علاوہ یہی صورتحال یہاں پہ ہر چیز کی ہے، تو یہ چیز آپ لوگوں نے مائنڈ میں رکھنی ہے، ایسا نہیں ہے کہ اٹھ کے آ جائیں۔ اب یہاں پہ اپرچونیٹیز کی میں ٹریڈنگ کے حوالے سے بات کروں تو یہاں پر اپرچونیٹیز اس طرح سے ہیں کہ یہاں پر بروکرز ہیں، 5,000 کے قریب بروکرز ہیں، ٹھیک ہے، آپ ان میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہاں پر اگر آپ کو مارکیٹنگ سکل اچھی ہے، اگر آپ کی ٹریڈنگ اچھی ہے، یہاں پر آ کر جو فزیکل ٹریننگ ہے نا یہاں کی، وہ بہت ایکسپینسو ہے اور بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں۔ مطلب لوگ چونکہ چاہ رہے ہوتے ہیں فزیکل جا کر سیکھیں، تو ایک مہینے کی جو فیس ہے نا وہ 2-2.5 ہزار درہم ہوتی ہے، یعنی کہ $1000 ایک مہینے کی فزیکل ٹریننگ کے یہاں لوگ چارج کرتے ہیں، اور انسٹیٹیوٹس بنے ہوئے ہیں وہاں جا کر لوگ فوریکس ٹریڈنگ، یہ بھی ایک اپرچونیٹی ہو سکتی ہے۔ ایک اور اپرچونیٹی یہ ہو سکتی ہے کہ یہاں پر اگر آپ کی ٹریڈنگ اچھی ہے، آپ کے پاس پورٹ فولیو ہے کہ کچھ اکاؤنٹس آپ کے بلڈ ہوئے ہوئے ہیں، تو آپ مجھے بھی بتا سکتے ہیں کہ میں آپ کو اس میں گائیڈ کر دوں گا، ٹیم سے رابطہ کر سکتے ہیں کہ کیسے آپ لوگوں نے انویسٹمنٹ لینی ہے، یا میں خود بھی آپ کو بتا سکتا ہوں، ایون کہ یہاں پہ چلتے پھرتے، میٹرو میں چلتے پھرتے ادھر ادھر آپ کو انویسٹرز مل جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی اچھی جگہ پہ جا کر رہیں، مرینا میں رہیں یا جے بی آر میں رہیں، یا ریگولر وہاں پر جاتے رہیں، تو اس سے ہوگا یہ کہ ایسی جگہوں پہ، مطلب کوئی بھی آپ کا ریلیشن ہے نا، اگر آپ کو نیٹ ورکنگ کرنی آتی ہے تو آپ یوں اچھا انویسٹر ڈھونڈ لیں گے یہاں پہ، مطلب $50,000-60,000، لاکھ $1.5 یوں پہ آرام سے دے دیتے ہیں۔ میرے بہت سے اسٹوڈنٹ جنہیں شاید ٹریڈنگ بالکل بھی نہیں آتی ہوگی، $50,000-60,000 ایون یہ $2-2 لاکھ لے کر ٹریڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں اپرچونیٹیز میں نے آپ بتا دی ہے۔ سٹی آف ٹریڈرز نہیں بلکہ سٹی آف انویسٹرز اسے کہیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اس وقت یہ جتنے وار زون ہیں، اسرائیل، رشیا، یمن، لیبنان، فلسطین، روس، رشیا، یوکرین، ان سارے کنٹریز سے
جو انویسٹر ہے نا وہ یہاں پہ لا کر منی کو پارک کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اسی لیے شاید انہوں نے پاکستان اور بنگلہ دیش پہ بھی ریسٹرکشنز لگائی ہوئی ہیں کہ یار جب ہمیں گورا انویسٹر مل رہا ہے تو ہمیں کیا دیسیوں کو بلانے کی ضرورت ہے. تو آپ نے طریقے سے آنا ہے یہاں پر آ کر کے, ٹھیک ہے, جینوئن طریقہ اپلائی کرنا ہے, کسی انلیگل یا 2 نمبر کو, کیونکہ یہ ڈائریکٹ اندر کرتے ہیں. یہ چیز مائنڈ میں رکھیے گا. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں, اور کوئی اور کوشچن ہو تو کمنٹ میں لازمی بتائیں, تاکہ اگر کوئی چیز رہ گئی ہو تو میں اسے نیکسٹ ویڈیو میں بتا سکوں. تو ہمیں ضرور یاد رکھیں. ملتے ہیں آپ سے. اللہ حافظ.